बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरे यूट्यूब चैनल जॉब इन्फॉर्मेशन पीके पर बहुत ही ज़्यादा खुश आमदीद, जहाँ पर मैं डेली बेसिस पर आपके लिए डिफरेंट गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर से जॉब्स की इन्फॉर्मेशन लेकर आता रहता हूँ। तो इसी सिलसिले की कड़ी को जनाब जोड़ते हुए आज के दिन के लिए हम चलते हैं आगे। आज के दिन के लिए मैं जो आपके लिए चीज़ें लेके आया हूँ, ये बड़ी ही एक इंफॉर्मेटिव वीडियो है, स्पेशली ख़ास तौर पर मेरे केपीके में रहने वाले बहन भाइयों और बेटियों और भाइयों के लिए। उनको अक्सर बड़ी इश्यूज़ आते हैं क्योंकि रिमोट एरियाज़ हैं, वो दूर दराज इलाके हैं, जिसकी वजह से उनको पता नहीं चलता कि कौन सी जो है वो जॉब अपॉर्चुनिटी आई है, कौन सी जॉब अपॉर्चुनिटी नहीं आई, और उसमें अप्लाई करने का प्रोसीजर क्या है, डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायर्ड है, अप्लाई कैसे होगा। तो इस सिलसिले में ना उनको बहुत ज़्यादा इश्यूज़ आते हैं, तो उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है इस चीज़ को फेस करना। तो वो अक्सर मुझे फिर फ़ोन कॉल्स आती रहती हैं या मैसेजेस आते रहते हैं कि सर हमें बाज़-औक़ात केपीके की जो सीटें आती हैं उनके बारे में नहीं पता चलता। तो जैसे आप पंजाब के लिए अक्सर वीडियोस बनाते हैं, तो जिसमें आपने देखा होगा कि पंजाब का एक अपना पोर्टल है, जॉब पोर्टल है, जहाँ पर पंजाब गवर्नमेंट्स की जितनी भी सीटें हैं वो सारी वहाँ पे आ जाती हैं, जैसे वो jobs.punjab.gov.pk है। तो क्या इस तरह का कोई केपीके का जो है वो जॉब पोर्टल है जिसमें इस तरह सीटें आती हैं और हम वहीं से देखकर उसको अप्लाई कर लें या किसी से करवा लें अगर हम नहीं भी कर सकेंगे? तो जनाब इस सिलसिले के लिए उनके लिए मैं ख़ास तौर पर वीडियो लेके आया हूँ। केपीके गवर्नमेंट की तरफ से एक जॉब पोर्टल है जिसके ऊपर केपीके की आने वाली तमाम सीटों की इंफॉर्मेशन आपको वहीं से मिल जाएगी। वहाँ पर मिडिल से लेकर मास्टर पीएचडी लेवल तक की सीटें, हर तरह की जितनी भी गवर्नमेंट केपीके गवर्नमेंट की सीटें आती हैं उन सब की मैक्सिमम की डिटेल इंफॉर्मेशन, एडवर्टीजमेंट, ऑनलाइन अप्लाई करने का तरीका, वो सारा कुछ वहीं पर आता है। और अगर आप केपीके गवर्नमेंट का अगर कोई एडवर्टीजमेंट भी देखेंगे तो नॉर्मली ज़्यादातर उसके अंदर उसी वेबसाइट का जिक्र होगा जिसके बारे में आज एक डिटेल वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगेगी। तो वीडियो अगर अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अकाउंट बनवाना हो या अप्लाई करवाना हो तो उस सिलसिले में आप हमारे से रहनुमाई ले सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर जो है वो आपको मिल जाएगा। तो बढ़ते हैं हम डायरेक्ट उस वेबसाइट की तरफ। तो जनाब ये वेबसाइट है जी केपीके गवर्नमेंट की etea.edu.pk, इसको कहते हैं जी एजुकेशनल टेस्टिंग सर्विस के नाम से ये वेबसाइट है, जिसके ऊपर बेसिकली ये एक पोर्टल है केपीके गवर्नमेंट का, जहां पर जितनी भी केपीके की जॉब्स हैं वो सारी यहां पर आती हैं। तो आप जैसे ही इस वेबसाइट पर आएंगे, मैं कोशिश करूंगा इसका लिंक जो है वो कमेंट्स में डाल दूं, उसमें सॉरी डिस्क्रिप्शन में डाल दूं, आप वहां से देख लीजिएगा। इस वेबसाइट पर आकर आप ये अप्लाई नो का जो ऑप्शन है होम के साथ वाला, इस पर क्लिक करेंगे तो उसके नीचे ऑल एडवर्टीजमेंट लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो जितनी भी एडवर्टीजमेंट इस वक्त केपीके में आई हैं या जितनी आ चुकी हैं उन सब की डिटेल जो है वो यहाँ पर आ जाएगी। तो आप लेटेस्ट एडवर्टीजमेंट पर क्लिक करेंगे तो इस वक्त जितनी भी एडवर्टीजमेंट्स हैं केपीके गवर्नमेंट में जॉब्स की, उनकी सब की डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। पहले उसका डिस्क्रिप्शन मिलेगा कि वो जॉब कौन से डिपार्टमेंट की है, इवन के साथ में साथ सिटी भी मेंशन, नॉर्मली सिटी भी साथ मेंशन किया होता है कि किस सिटी की है। फिर उनका एक कोड रखा हुआ है उन्होंने उस प्रोजेक्ट का, उस जॉब का, फिर उसकी लास्ट डेट उन्होंने मेंशन की हुई है। उसके बाद आगे एडवर्टीजमेंट बकायदा पूरा जो अखबार में उन्होंने दिया होता है, न्यूज़पेपर में दिया होता है, उसकी डेट वो पूरे का पूरा न्यूज़पेपर भी आपको यहाँ मिलता है, मैं वो भी आपको खोल के दिखाऊंगा। इसके अलावा अगर कुछ सिलेबस है तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन यहाँ पर मेंशन होती है, और साथ ही आपका अप्लाई नाउ का बटन भी होगा जिससे आप यहाँ से ही बैठे अप्लाई कर देंगे। तो इस पोर्टल के ऊपर आपके लिए अकाउंट बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। तो हम कोई एक एडवर्टीजमेंट खोल के देख लेते हैं। जैसे ये लेटेस्ट एडवर्टीजमेंट है जी, डीएफओ वाइल्ड लाइफ डिवीजन नौशहरा की ये सीटें, 20 अगस्त इसकी लास्ट डेट है ऑनलाइन अप्लाई करने की। एडवर्टीजमेंट के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो एडवर्टीजमेंट खोलकर आपके सामने आ जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं जी, महकमा जंगलात सूबा खैबर पख्तूनख्वा को पेशावर फॉरेस्ट डिवीजन नौशहरा की हदूद में मंदरजा झैल असामियों के लिए सूबाई कोटा पर भर्ती की ज़रूरत है। जैसे फॉरेस्ट गार्ड BPS 8 की सीट है, कुल असामियाँ 35 हैं, 10 पेशावर की, 9 चारसदा की, 9 जो है वो नौशहरा की। तो ये नौशहरा से रिलेटेड है। 18 से 25 साल उम्र, इंटरमीडिएट आपका साइंस में चाहिए, इंटरमीडिएट होना चाहिए FSC, ठीक हो गया जी। मेडिकल या नॉन मेडिकल में, उसमें उन्होंने कहा है कि FSC के मुताबिक जो डिप्लोमा होता है, जो DE वगैरह होता है, वो काबिल कबूल नहीं होगा। आगे उस एडवर्टीजमेंट में उसका कद वगैरह, उसका जो भी उन्होंने पूछा होगा वो सारा आएगा। तो अगर आप एडवर्टीजमेंट को नीचे देखेंगे तो वो कहता है कि तमाम अफराद के लिए ETEA की वेबसाइट पर अपना प्रोफाइल बनाना जरूरी होगा।
تو اسی لیے میں آپ کو آج اس ETEA کی ویب سائٹ پر لایا ہوں جہاں سے آپ اس جاب پر اپلائی کر سکتے ہیں اور اس کی ساری ڈیٹیل آپ کو یہاں سے ملے گی۔ اس کے بعد ہم آگے کوئی اور ہے تو وہ دیکھ لیتے ہیں، جیسے جی پبلک ہیلتھ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ واٹر اسکیم مانسیرا کی سیٹیں ہیں، اس پر آپ کلک کریں گے تو وہ بھی کھل کر آپ کے سامنے آ جائے گا، جو سیٹیں ان کی ڈیٹیل ساری آپ کے سامنے آ جائے گی۔ اسی طرح اگر ہم اس میں اور نیچے جائیں تو کافی سارے یعنی کہ خیبر پختونخوا فارسٹ ڈویژن کی، واٹر اینڈ سینیٹیشن کی، کوہاٹ ویلفیئر کی، اس کے بعد ایبٹ آباد یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں جو سیٹیں آئی ہیں وہ، اسی طرح یہ آپ نیچے چلتے جائیں گے تو آپ کو ساری جو سیٹیں لیٹسٹ جو ابھی تک جن کی ڈیٹ ہے وہ ساری آپ کو ملتی چلے جائیں گی اور یہاں سے آپ اپلائی کریں گے۔ اب اپلائی کرنے کے لیے آپ نے کرنا کیا ہوتا ہے، اس میں پہلے آپ کے لیے اکاؤنٹ بنانا ضروری ہے۔ جب تک آپ کا اکاؤنٹ نہیں بنے گا اس کے اوپر اس وقت تک آپ اپلائی نہیں کر سکتے۔ اس کے لیے کیا ہے جی کہ اکاؤنٹ بنانے کے لیے آپ نے کسی بھی جاب کے اوپر آ جانا ہے۔ ابھی آپ نے اپلائی نہیں کرنا، جسٹ آپ نے کسی بھی جاب کے اوپر جو اپلائی ناؤ کا بٹن بنا ہوگا اس میں آپ نے کر دینا ہے کلک۔ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو یہ ایک ان کا چھوٹا سا انٹرفیس آ جائے گا کہ اگر آپ کا پہلے سے اکاؤنٹ بنا ہے تو یوزر نیم اور پاسورڈ لے کے انٹر ہو جائے، اور اگر آپ پاسورڈ بھول گئے تو یہاں سے آپ اس کو ریکور کر سکتے ہیں۔ پر ہم پہلی دفعہ آ رہے ہیں، ہم نے اس کے اوپر اپنا اکاؤنٹ بھی بنانا ہے، تو دین وی ہیو ٹو کلک دا سائن اپ آپشن۔ جیسے ہی ہم سائن اپ کے بٹن کے اوپر کلک کریں گے تو ایک فارم کھول کر ہمارے سامنے آ جائے گا، اس فارم کو ہم فل کریں گے۔ فل کرنے کے بعد ہم سائن اپ پہ کلک کریں گے تو ہمارا اکاؤنٹ بن جائے گا۔ اب اس میں کرنا کیا، آپ نے سب سے پہلے اپنا کمپلیٹ نیم، ڈیٹ آف برتھ لکھنی ہے، شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے، دوبارہ پھر شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے، اپنا پتہ لکھنا ہے گھر کا، اپنا موبائل فون نمبر لکھنا ہے، آپ نے جو پاسورڈ رکھنا ہے وہ لکھنا ہے، دوبارہ پھر لکھ دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے چیک کرنا ہے آپ کا جو ڈومیسائل جو ہے وہ کس زون کا ہے، زون 1 ہے، زون 2 ہے، زون 3 ہے، زون 5 ہے، زون 6 ہے، گلگت بلتستان ہے یا پنجاب سندھ ہے۔ تو یہ تو آپ نہیں کریں گے کیونکہ ان میں سے آپ کا ہے ہی نہیں، تو آپ کا جو ہے KPK میں زون 1 سے لے کر زون 6 تک ہوگا۔ فار ایگزامپل فرض کریں میں زون 1 پہ کلک کرتا ہوں تو زون 1 میں جتنے بھی اپنا جو اپنا اس زون 1 میں جتنے بھی علاقے آتے ہیں، KPK کے محمد ہے، اورکزئی ہے، نارتھ وزیرستان ہے، ساؤتھ وزیرستان ہے، وہ سارے آ جائیں گے۔ تو آپ کو اپنا زون دیکھنا پڑے گا کہ آپ کا علاقہ جو ہے وہ کس زون میں آتا ہے۔ یہاں سے زون سلیکٹ کریں اور یہاں سے آپ اپنا علاقہ سلیکٹ کریں اور اس کے بعد آپ سائن اپ کے بٹن پہ جیسے ہی کلک کریں گے تو آپ کا اکاؤنٹ بن جائے گا۔ تو میں ذرا تھوڑا سا یہ ڈیٹا فیڈ کر لوں پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اس دفعہ ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہوگی تو کائنڈلی ذرا برداشت کیجیے گا۔ لے جی، آپ جیسے ہی اپنا ڈیٹا فیڈ کر کے اپنے اکاؤنٹ پہ کلک کریں گے تو وہ آپ کا اکاؤنٹ بن جائے گا۔ میں نے یہ ڈمی ID کارڈ نمبر لکھا ہے، آپ نے اپنا جو ایگزیکٹ ID کارڈ نمبر لکھنا ہے اور ساتھ میں آپ نے اپنا جو پاسورڈ بنایا ہوگا وہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سائن ان کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ سائن ان کے بٹن پہ کلک کریں گے تو یہ آپ کے پاس پورٹل جو ہے اوپن ہو جائے گا۔ اس پورٹل میں آپ نے سب سے پہلے نمبر پر ڈیش بورڈ میں آ جانا ہے۔ اس کے بعد یہ ڈیش بورڈ میں آپ کو سارا کچھ نظر آ رہا ہے، کریٹ کریں گے۔ جیسے ہی آپ اپنا پروفائل کریٹ کرنا، اچھا جی، تو اس میں سب سے پہلے آپ اپنا اپڈیٹ کریں گے پروفائل، سارا پروفائل یہاں سے آپ اپنا اپڈیٹ کریں گے۔ نیکسٹ اگلا فیز جو ہے وہ ایجوکیشن کا، وہ آپ اپڈیٹ کریں گے، جتنی آپ کی کوالیفیکیشن ہے وہ آپ ساری ایڈ کریں گے۔ اس کے بعد نیکسٹ جو اگلا آئے گا وہ آئے گا ایکسپیرینس والا پورشن، وہ سارا ایڈ کریں گے آپ، جتنے بھی آپ کے ایکسپیرینس ہے وہ سارے۔ اس کے بعد اگر آپ نے کوئی ٹریننگ کی ہوئی ہے تو وہ آپ فیڈ کریں گے۔ اس کے بعد آپ ایڈ کر لیں گے اپنی پکچر۔ تو ایڈ کرنے کے لیے یہاں پر گوگل پلے اسٹور سے آپ کو جا کر اپنی یہ پکچر اپلوڈ کرنا پڑے گی، ٹھیک ہو گیا۔ پر اس کے لیے میں بہتر یہ مشورہ دوں گا کہ آپ اس طرح کریں، زیادہ بہتر یہ ہے کہ ETEA کا جو موبائل ایپ ہے نا وہ انسٹال کر لیں۔ موبائل ایپ انسٹال کرنے کے بعد آپ اپنا اکاؤنٹ بنائیں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ اس کے بعد موبائل اکاؤنٹ سے آپ کی تصویر آسانی سے اپلوڈ ہو جائے گی اور اپنا ڈیٹا جو ہے وہ پھر آپ یہاں سے چاہے فیڈ کر لیں، یہاں وہاں سے کر لیں۔ اس کی ایپ انسٹال کر لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ جب ایپ کی ایپ انسٹال ہو جائے گی اس کے بعد پھر آپ کا وہ ایک جو ہے وہ چلان فارم چھوٹا سا نکلے گا جس میں آپ کی نادرا کی ای ویریفیکیشن ہونی ہے۔ پہلے آپ نے ای ویریفیکیشن کروانی ہے نادرا ای سہولت سینٹر سے۔ نادرا ای سہولت سینٹر سے ایک دفعہ آپ کی ویریفیکیشن ہوگی، جب وہ ویریفیکیشن ہو جائے گی تو آپ کا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ ہو جائے گا۔ نادرا سے ویریفیکیشن کرائے بغیر آپ نے کسی بھی سیٹ پر اپلائی نہیں کرنا، نہ اگر کوئی فیس ہوئی اس کی، اس سیٹ کی اگر کوئی فیس ہوئی تو آپ نے پے نہیں کرنی جب تک آپ کی نادرا ویریفیکیشن نہیں ہو جاتی۔ یہ نہ ہو کہ آپ اس سیٹ کی فیس پے کر دیں اور بعد میں آپ کی نادرا ویریفیکیشن ہو تو آپ کی فیس ضائع ہو جائے۔ پہلے آپ نے نادرا ویریفیکیشن کرانی ہے، وہ بہت ضروری ہے، جب تک وہ نہیں ہوگی کہ آپ کا کام آگے نہیں چلے گا۔ دوسرا وہ جو نادرا سے ویریفیکیشن آپ ای سہولت سے کروائیں گے
اس کے لیے یہ ہوگا کہ آپ کا جو وہ ہے ایک دفعہ صرف ہوگی پوری زندگی میں، ایک دفعہ صرف آپ اس کی ویریفیکیشن کرائیں گے، اس کے بعد آپ جتنی سیٹیں ہیں ان پر جیسے مرضی اپلائی کریں، اس کے بعد پھر وہ آپ سے ای ویریفیکیشن نہیں مانگے گا، یعنی کہ ایک دفعہ آپ ای ویریفیکیشن کروائیں گے نادرا سہولت سے جا کر، اس کے بعد آپ اس میں سے جس مرضی سیٹ پر پھر چاہیں آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی جی ہماری آج کی ویڈیو۔ تو میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ اس طرح کریں کہ یہ جو ہے نا ETEA کا جو ہے وہ آپ جو ہے وہ ایپ انسٹال کر لیں اپنے موبائل کے اوپر، وہاں سے ڈیٹا فیڈ کر لیں تاکہ آپ کو آسانی رہے، یا آپ یہاں سے بھی کر سکتے ہیں آسانی ہے، یا یہاں سے سارا ڈیٹا فیڈ کر لیں، باقی جو تصویر ہے پھر وہ آپ وہاں پہ جا کے اپلوڈ کر سکتے ہیں، وہاں سے پھر آپ کو آسانی ہو جائے گی۔ تو امید ہے جی کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اکاؤنٹ بنانا ہو تو ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، پاکستان